المصدر اسم للحدث الجاري على الفعل وهو من الثلاثي المجرد سماع ومن غيره قياس ويعمل عمل فعله ماضيا وغيره إذا لم يكن مفعولا مطلقا. جی آج ہم مصدر کی بحث پڑھیں گے بھائی. تو صاحب کافیہ فرما رہے ہیں المصدر اسم للحدث کہ مصدر جو ہے وہ نام ہے للحدث کس چیز کا حدث کا نام ہے کس چیز کا نام ہے حدث حدث کہتے ہیں وہ معنی جو قائم بالغیر ہو بھائی خارج میں اس کا اپنا الگ کوئی وجود نہ ہو حدث کسے کہتے ہیں وہ معنی جو قائم بالغیر ہو اس کا الگ اپنا خارج میں وجود نہ ہو بھائی اس کا الگ اپنا کوئی وجود نہ ہو مثلا ورنہ ضرب ہے اقل ہے منع ہے فتح ہے نصر ہے تو ضرب کا معنی ہے پٹائی کرنا فتح کا معنی ہے کھولنا اقل کا معنی ہے کھانا تو یہ ان کا اپنا الگ خارج میں کوئی وجود نہیں ہے بھائی اور یہ ہمیشہ معنی غیر کے ساتھ قائم ہوگا بھائی کوئی عاقل ہوگا تو عقل پایا جائے گا کوئی کھانے والا ہوگا تو کھانا پایا جائے گا کوئی روکنے والا ہوگا تو روکنا پایا جائے گا کوئی پٹائی کرنے والا ہوگا تو پٹائی کرنا پایا جائے گا بھائی سمجھ میں آیا بھائی اگر کوئی کھانے والا ہی نہیں تو عقل پایا جا سکتا ہے بھائی عقل نہیں کوئی ضرب لگانے والا ہی نہیں ہے تو ضرب بھی نہیں ہے تو یہ ایک معنی ہے جو غیر کے ساتھ قائم ہوتا ہے اپنا الگ خارج میں کوئی وجود نہیں الجاری علی الفعل تو یہ اسم ہے ایسے حدث کا جو جاری ہوتا ہے علی الفعل کس پر جاری ہوتا ہے فعل پر جاری ہوتا ہے جی فعل پر جاری ہوتا ہے بھئی یہ فعل پر جاری ہے یہ اصطلاحی لفظ ہے مولانا سمجھ میں آئے اصطلاحی لفظ ہے یہ نحوی استعمال کرتے ہیں اسی طرح نحوی کہتے ہیں مثلا کہ یہ اس میں فاعل جو ہے جاری ہے فعل مضارے پر اسی طرح صفت کے صیغوں میں کہہ دیتے ہیں کہ یہ صفت جو ہے جاری ہے غیر من ہی لہو پر بھائی کس پر جاری ہے غیر من ہی لہو پر تو ہر مقام پر اس کا الگ معنی ہے اصطلاحی لفظ ہے بھائی علماء نحو استعمال کرتے ہیں تو جب یہ آئے مصدر کے لیے کہ یہ مصدر کیا ہے جاری ہے فعل پر یہ مصدر کیا ہے جیسے یہاں پر آیا جاری ہے جاری ہو علی الفعل کس پر فعل تو اس کا معنی یہ ہے کہ یہ فعل کے لیے اصل اور ماخذ ہے یعنی فعل کا اس سے اشتقاق ہوا ہے بھائی فعل کا اشتقاق کس سے ہوتا ہے کس سے بنتا ہے فعل جی فعل مصدر سے بنتا ہے تو اس کا یہی معنی کہ یہ مصدر جاری ہے فعل پر کیا معنی فعل کا اس سے اشتقاق ہوا ہے یہ فعل کے لیے اصل ہے یہ فعل کے لیے ماخذ ہے تو یہ فعل کے لیے اصل و ماخذ ہے اور فعل کا اس سے اشتقاق ہوتا ہے اور اشتقاق کے بعد یہ اس فعل کے لیے مفعول مطلق بنتا ہے کیا بنتا ہے مفعول مطلق بنتا ہے جیسے آپ کہتے ہیں جلستو جلوسن یا جلستو جلستن یا جلستو جلستن
تو دیکھو آگے جلوسن یا جلستن یا جلستن یہ کیا ہیں؟ مصدر ہیں، یہ فعل کا ان سے اشتقاق ہوا ہے، اور یہ پھر فعل کے لیے کیا واقع ہو رہے ہیں؟ مفعول مطلق واقع ہو رہے ہیں بھائی. تو کبھی مفعول صرف تاکید کے لیے آئے گا جلستو جلوسن، کبھی بھی عدد بیان کرنے کے لیے جلستو جلستن یا جلستینی یا جلساتن، یا کبھی کیا بیان کرنے کے لیے؟ نوع بیان کرنے کے لیے جلستو جلست القاری جلستو جلست. تو کسی مصدر کا فعل پر جاری ہونا اس کا کیا معنی ہے؟ کہ اس فعل کا اس مصدر سے اشتقاق ہوا ہے، اور یہ مصدر اس فعل کے لیے پھر کیا واقع ہوتا ہے؟ مفعول مطلق واقع ہوتا ہے. یہ معنی ہے جاری علی الفعل کا. صورت سمجھ میں آگئی بھائی؟ تو المصدر اسم للحدث الجاری علی الفعل، مصدر اسم ہے اس حدث کا جو جاری ہو فعل پر، یعنی جس جو فعل کے لیے کیا ہو؟ فعل کے لیے اصل ہے اور فعل کے لیے ماخذ ہو، وہ حدث بھائی، یعنی فعل کا اس سے اشتقاق ہوا ہو بھائی. وہو من الثلاثی المجرد سماع، اور وہ یہ مصدر ثلاثی مجرد سے، سماع یعنی سماعی ہے بھائی. کیا معنی ہے؟ سماعی ہے، یعنی موقوف علی السمع ہے جی. ثلاثی مجرد سے جو مصادر کے اوزان آتے ہیں وہ کسی ضابطے کے تحت نہیں آتے، بلکہ جیسے عربوں سے ہم نے سنا ہے اسی طرح ان کو استعمال کریں گے بھائی. اسی طرح کیا کریں گے؟ استعمال کریں گے. جیسے ضربہ کا مصدر کیا آتا ہے؟ ضربن آتا ہے. اور کرما کا مصدر کیا آتا ہے جی؟ کرمن آتا ہے اور کرامتن آتا ہے. تو یہ جو اوزان مصادر کے آتے ہیں یہ کیا ہے؟ ثلاثی مجرد کے موقوف علی السماع ہیں، کوئی ضابطہ وغیرہ ان کا نہیں. اور بعض علماء نے کہا، بعض علماء فرماتے ہیں ان کی تعداد 32 تک ہے بھائی. ثلاثی مجرد سے آنے والے مصادر کتنی قسم پر ہیں؟ 32، یعنی 32 اوزان ہیں. اور بعضوں نے اس سے بھی زیادہ ذکر کیے ہیں بھائی. علم الصیغہ میں آپ نظم کے اندر تقریباً 40 اوزان پڑھ چکے ہیں بھائی. تو بعض 32، بعض 40، بعض اور ذکر کرتے ہیں. تو کہتے ہیں ثلاثی مجرد سے یہ مصدر جو ہے یہ سماعی ہے، وَمِنْ غَيْرِهِ قِيَاسٌ، اور اس کے علاوہ سے جو ہے وہ قیاسی ہے، اس کے علاوہ سے قیاسی ہے. یعنی ثلاثی مزید فی ہو، یا رباعی مجرد ہو، یا رباعی مزید فی ہو، ان سے جو مصدر آئے گا وہ کیا ہے؟ قیاسی ہے، قیاسی ہے. یعنی آپ بھی قیاس کر کے بنا سکتے ہیں اس سے بھائی، قیاس کے مطابق آتے ہیں، ضابطے کے مطابق آتے ہیں. جیسے آپ کو پتا ہے کہ جو بھی فعل افعال وزن پر آئے گا اس کا مصدر کیا آئے گا؟ افعال بھائی. کیا آئے گا؟ افعال. اسی طرح آپ کو پتا ہے استفعال کے وزن پر جس کی ماضی آئے گی اس کا مصدر کیا آئے گا؟ استفعال بھائی. اور اسی طرح آپ کو پتا ہے کہ جس فعل کی ماضی فاعل وزن پر آئے اس کے کیا بنائیں گے مصدر؟ جی فاعل، مفاعل بنائیں گے بھائی. کیا بنائیں گے اسے؟ اس کا مصدر مفاعل وزن پر آئے گا. تو دیکھا یہ قیاسی ہیں بھائی. کیا ہیں؟ قیاسی ہیں ضابطے کے مطابق. وَيَعْمَلُ عَمَلَ فِعْلِهِ مَاضِيًا وَغَيْرَهُ، اور یہ عمل کرتا ہے اپنے فعل جیسا، اپنے فعل کا عمل کرتا ہے، ماضیاً چاہے ماضی ہو، وغیرہ اور غیر ماضی، چاہے ماضی کے معنی میں ہو یا غیر ماضی کے معنی میں، یہ کس کا عمل کرتا ہے؟ اپنے فعل والا عمل کرتا ہے بھائی، فعل والا عمل کرتا ہے. یعنی فعل جیسے فاعل کو کیا کرتا ہے؟ رفع دیتا ہے، یا نائب فاعل کو کیا کرتا ہے؟ رفع دیتا ہے، اور مفعول کو کیا کرتا ہے؟ نصب دیتا ہے. ظرف اور حال وغیرہ کو کیا کرتا ہے؟ نصب دیتا ہے. اسی طرح مصدر وہ سارے عمل کرے گا جو کیا کرتا ہے؟ اس کا فعل کرتا ہے. مثلا آپ کیا کہتے ہیں
ضرب زید عمرا، ضرب زید عمرا، بھئی زید کو رفع کس نے دیا؟ ضرب نہیں، اس کے لیے فاعل ہے، اور یہ عمرا کو نصب کس نے دیا؟ ضرب نہیں، اس کی مفعول واقع ہو رہا ہے. اسی طرح آگے ضرب بھی لگا دو فی الدار، یا ظرف حقیقی امسی لگا دو. یہ امسی منصوب ہے، یہ ویسے تو مبنی ہے بھائی، تو لیکن محلن یہ کیا ہے؟ منصوب. تو اس کو نصب کس نے دیا؟ جی ضرب نے دیا بھائی. تو جتنے کام فیل کرتا ہے وہی سارے کون کرے گا؟ مصدر کرے گا. لہذا مثلا دیکھیے بھائی جملہ، اعجبنی ضرب زید عمرا امسی، اعجبنی ضرب زید عمرا امسی، مجھے حیران کیا پٹائی کرنا، کس کی پٹائی کرنا؟ کس کا؟ زید کا، یعنی پٹائی کرنے والا کون ہے؟ زید. اور کس کی پٹائی کرنا؟ عمر کی. اور کب؟ ہم سے گزشتہ کل بھائی، گزشتہ کل. تو آپ دیکھیے یہ زید ان کو رفع کس نے دیا؟ ضربن نے. کس نے دیا؟ یہ عمران کو نصب کس نے دیا؟ ضربن نے. اور یہ امسی اگر اس کے لیے ظرف ہو تو اس صورت میں اس کو نصب کس نے دیا؟ ضرب نے. تو دیکھا وہی ضربا والا عمل کون کر رہا ہے؟ ضرب مصدر کر رہا ہے. اعجبنی ضرب زید عمرا امسی، تو دیکھو ماضی کے معنی میں ہے پھر بھی عمل کر رہا ہے. آپ اس کو حال کے معنی میں لے آئیں، مضارع مستقبل کے معنی میں لے آئیں، پھر بھی عمل کرے گا. امسی کے بجائے الان لگا دیں. کیا لگا دیں؟ الان. تو اس وقت حال کے معنی میں ہو گیا، اب پھر بھی عمل اسی طرح ہوگا اس کا. اسی طرح اگر آپ غدن لگا دیں تو پھر یہ کس معنی میں ہوا؟ مستقبل کے معنی میں ہوا، لیکن پھر بھی کیا کرے گا؟ تو آج معنی کیا ہوا؟ اعجبنی، مجھے تعجب میں ڈالا، ضرب زید عمرا امسی، گزشتہ کل جو زید نے عمر کی پٹائی کی تھی اس پٹائی کرنے نے مجھے کس میں تعجب میں ڈالا بھائی. تو کہتے ہیں وہ عمل و عمل فعلہ ماضیا وغیرہ، اور یہ عمل کرتا ہے اپنے فعل کا ماضیا، چاہے ماضی ہو وغیرہ اور غیر ماضی ہو. اذا لم یکن مفعولا مطلقا، جب یہ مفعول مطلق نہ ہو. اگر یہ مفعول مطلق ہوا تو پھر عمل یہ نہیں کرے گا بھائی. مفعول مطلق کسے کہتے ہیں؟ وہ مصدر جو ماقبل فعل کے معنی میں ہو، تو پھر تو فعل بھی موجود ہے اور عمل کے اندر فعل اصل ہے. تو جب فعل موجود ہے تو اب مصدر کو عامل نہیں بنائیں گے. مثلا میں کہتا ہوں ضربت ضربا زیدا، ضربت ضربا، تو ضربت میں فعل بفاعل ہے، ضربا کیا ہے؟ مفعول مطلق ہے، اور زیدا کیا ہے؟ منصوب آ رہا ہے. اب یہاں پر اس کو کس نے نصب دیا؟ ضربا نے یا ضربت نے بھائی؟ ضربت نے. اس لیے کہ جب ضابطہ آپ کو صاحب کافیہ نے بتلا دیا ہے کہ مصدر جب مفعول مطلق آئے تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا، کسی صورت میں عمل نہیں کرے گا، بلکہ اس صورت میں پھر کون عمل کرے گا؟ فعل عمل کرے گا. ولا يتقدم معموله عليه، اور مقدم نہیں ہوگا اس کا معمول اس پر بھائی، اس کا معمول اس پر مقدم بھائی. فعل کے اندر تو معمول اس فعل پر مقدم بھی ہو جاتا ہے بھائی، فاعل کے علاوہ اور جتنی چیزیں ہیں فعل سے سا متعلق ہو رہی ہیں، فعل کے لیے معمول بن رہی ہیں، ان کو فعل سے مؤخر کرنا بھی جائز اور فعل پر مقدم کرنا بھی. مثلا میں کہہ سکتا ہوں بھائی، دیکھو کلام مثلا یوں ہے، ضربت زیدا فی الدار، ضربت زیدا فی الدار. تو دیکھو زیدن کے اندر بھی عامل کون؟ ضربت. فی الدار میں بھی عامل کون؟ ضربت. تو اب یہ ان کو مقدم بھی کر سکتے ہیں، فی الدار ضربت زیدن، یا زیدن ضربت فی الدار، تو مقدم کرنا جائز. تو فعل میں تو عام معمول کو مقدم کرنا جائز، لیکن مصدر کے اندر مقدم کرنا جائز نہیں، کیونکہ یہ عامل ضعیف ہے. کیا ہے؟
بھائی فعل تو قوی عامل ہے، مقدم میں بھی عمل کر لے گا، مؤخر میں بھی عمل کر لے گا، لیکن مصدر عامل ضعیف ہے. مؤخر میں تو آئی عمل کر سکتا ہے، مقدم کے اندر عمل نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا. دراصل وجہ اس کی یہ ہے کہ یہ جو مصدر عمل کرتا ہے، جو مصدر بھی عامل ہو، عمل کر رہا ہو، بھائی کسی کو رفع دے رہا ہو یا کسی کو نصب دے رہا ہو، وہ ان معل فعل کی تاویل میں ہوتا ہے. کس کی تاویل میں ہوتا ہے؟ ان معل فعل کی. مثلا ابھی مثال گزری تھی، اعجبنی ضرب زید عمران. یہ ضرب کیا کر رہا ہے؟ یہ عامل ہے، عمل کر رہا ہے. اور جو مصدر بھی عامل ہو وہ کس کی تاویل میں ہوتا ہے؟ ان معل فعل. تو یہ ضرب کس تاویل میں ہے؟ ان ضاربا. ضرب کس تاویل میں ہے؟ ان ضاربا. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ ان، تو یہ ان مصدریہ ہے، ضاربا فعل ہے، تو یہ پھر وہی مصدر والی مصدریہ بھائی، تو ان ضاربا کی تاویل میں ہے. اور یہ ضاربا جو ہے ان پر مقدم نہیں ہو سکتا. ان ضاربا کے اندر ضاربا ان پر مقدم ہو سکتا ہے؟ نہیں بھائی، یہ اس پر مقدم نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کیونکہ یہ اس کا صلہ ہے. ان کا کیا ہے بھائی؟ آپ نے اب تک یہ پڑھا ہے، ایک ہوتا ہے اس میں موصول اور آگے اس کا صلہ آتا ہے. تو صلہ کبھی اس میں موصول پر مقدم ہو سکتا ہے؟ صلہ کبھی بھی اس میں موصول پر مقدم. اسی طرح یاد رکھو، یہ جو حروف مصادر ہیں بھائی، مثلا ان ہے، ما ہے، اور کیا ہے؟ انا ہے بھائی. ان بھی کس پر داخل ہوتا ہے؟ فعل پر. ما بھی کس پر داخل ہوتا ہے؟ یہ ان جب فعل پر داخل ہوگا اس فعل کو کس معنی میں کر دے گا؟ مصدر کے معنی. ما بھی جب فعل پر داخل ہوگا اس کو کس معنی میں کر دے گا؟ اسی طرح انا ہے، انا بھی جب داخل ہوتا ہے جملہ اسمیہ پر اس کو کس کے معنی میں کر دیتا ہے؟ مصدر کے معنی میں کر دیتا ہے بھائی، وہی حرف مشبہ بالفعل ہے. یہ جب جملہ اسمیہ پر داخل ہوگا تو اس کو کس معنی میں کر دے گا؟ تو ان بھی ہمیشہ فعل پر داخل ہوتا ہے، اور فعل آپ کو پتا ہے وہ اپنے فائل سے مل کر کیا بن جاتا ہے؟ جملہ. ماں بھی فعل پر داخل ہوتا ہے اور فعل اپنے فائل سے مل کر کیا بن جاتا ہے؟ جملہ. اور انا بھی کس پر داخل ہوتا ہے؟ جملہ اسمیہ پر. کس پر؟ جملہ اسمیہ پر. اپنے اسم کو نصب دے گا اور خبر کو کیا دے گا؟ رفع دے گا. تو یہ ان، ماں اور انا یہ حروف مصدر ہیں، اور یہ ہمیشہ جملے پر داخل ہوتے ہیں. ان اور ماں جملہ فعلیہ پر، اور انا جملہ اسمیہ پر داخل ہوتے ہیں. اور ان کو حروف موصول کہتے ہیں بھائی. کیا کہتے ہیں؟ جی حروف موصول کہتے ہیں. ان کے لیے آگے صلہ، جو آگے جملہ آتا ہے وہ ان کا صلہ کہلاتا ہے. کیا کہلاتا ہے؟ صلہ کہلاتا ہے. جیسے اس میں موصول کے لیے صلہ کا ہونا ضروری، یہ حرف موصول ہیں، اور حرف موصول کے لیے بھی صلے کا ہونا ضروری ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن فرق یہ ہے کہ اس میں موصول کا جو صلہ ہے اس میں عائد کا ہونا ضروری ہوتا ہے، جبکہ یہ جو حرف موصول ہیں ان کے صلے میں عائد نہیں آئے گا، کیونکہ یہ حرف ہیں بھائی، اس کی طرف ضمیر راجع نہیں ہوگی. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو لہذا بحث یہ چل رہی ہے کہ مصدر کا معمول مصدر پر مقدم نہیں ہوگا. میں نے وجہ بتلائی اس کی کہ اس لیے کہ وہ مصدر جو عامل ہوتا ہے وہ کس کی تاویل میں ہوتا ہے؟ ان معل فعل کی تاویل میں ہوتا ہے. تو اعجبنی ضرب زید عمران امسی، یہ ضرب کس معنی میں ہوا؟ ان ضاربا. کس معنی میں؟ ان، کیونکہ یہ عمل کر رہا ہے. اور یہ ضاربا ان کا کیا ہے؟ صلہ ہے. کیا ہے؟ صلہ ہے. اور صلہ موصول پر مقدم ہو سکتا ہے؟ موصول پر مقدم. تو یہ ضاربا خود موصول حرف ان پر مقدم نہیں ہو سکتا. جب یہ ضاربا ان پر مقدم نہیں ہو سکتا تو آگے زیدن اور عمران یہ تو اس کے معمول ہیں. ضاربا کے کیا ہیں؟ ان کو رفع کون دے رہا ہے؟ ضاربا. ان کو نصب کون دے رہا ہے؟ ضاربا. تو جب ضاربا جو عامل ہے وہ ان پر مقدم نہیں ہو سکتا تو آگے اس کے معمول بطریق اولا کیا ہیں؟ ان پر مقدم نہیں ہو سکتے. علت سمجھ میں آئی بھائی؟
ہاں اگر ان کا معمول مصدر کا معمول ظرف ہو، کیا ہو؟ پھر مقدم ہو سکتا مولانا، کیونکہ ظروف کے اندر وسعت ہے بھائی، ظروف کے اندر کیا ہے؟ وسعت ہے، وسعت. تو کہتے ہیں ولا یتقدم معمولہ علیہ، اور مقدم نہیں ہوتا اس فعل کا معمول مصدر کا معمول علیہ اس مصدر پر، ولا یضمر فیہ، اور اس میں ضمیر بھی نہیں لائی جاتی مصدر کے اندر، یعنی ضمیر مستتر بھی اس کے اندر نہیں لائی جاتی بھائی. ضمیر فعل کے اندر تو کیا ہوتی ہے، کبھی کبھار ضمیر مستتر ہوتی ہے، لیکن مصدر کے اندر ضمیر مستتر نہیں ہوگی بھائی. ولا یلزم ذکر الفاعل، اور لازم بھی نہیں ہے فاعل کا ذکر بھائی. بھائی فیل کے تو فیل تو کبھی بھی فائل کے بغیر نہیں آ سکتا، یا کبھی بھی نائی فائل کے بغیر نہیں آ سکتا، لیکن مصدر کیا ہے اس کے ساتھ فائل کا ذکر ضروری نہیں. فائل کا ذکر ہو بھی سکتا ہے، اور کبھی ایسا ہوتا ہے کہ فائل ساتھ ذکر ہی نہیں ہوتا، صرف مفعول وغیرہ ساتھ ذکر ہوتا ہے. بات سمجھ میں آئی بھائی، جس کے ساتھ فائل کا ذکر ضروری نہیں. وَيَجُوزُ اِضَافَتُهُ إِلَى الْفَاعِلِ، اور جائز ہے اس مصدر کی اضافت کرنا فائل کی طرف، اس مصدر کی اضافت فائل کی طرف کرنا. ابھی میں نے کیا جملہ مثال کے طور پر ذکر کیا تھا، اعجبنی ضربن زیدن عمرن امسی، تو ضربن ہے مصدر اور زیدن اس کا کیا ہے فائل ہے مولانا. لیکن صاحب کافیہ نے اب بتلایا آپ کو کہ کبھی کبھار مصدر کی فائل کی طرف اضافت بھی کر دیتے ہیں، تو کیا کہیں گے، ضرب زیدن اعجبنی ضرب زیدن عمرن امسی. مثال سمجھ میں آئی بھائی، تو یجوز اضافت الی الفاعل، اور فاعل کی طرف مصدر کی اضافت بھی جائز ہے. وقد یضاف الی المفعول، اور کبھی کس کی طرف مضاف ہوتا ہے، مفعول کی طرف بھی مضاف ہو جایا کرتا ہے اسی طرح بھائی. واعماله باللام قلیل، اور اس کو اس کا عمل کرنا لام کے ساتھ قلیل ہے، قلیل قلیل ہے بھائی. مصدر پر جب الف لام آ جائے تو پھر اس کا عمل کرنا کیا ہے، قلیل ہے، قلیل ہے بھائی، پھر بہت کم ہوگا، بڑا ہی قلیل. عربی کے اندر یہ استعمال ہوا ہے کہ الف لام اس پر آیا ہو اور یہ عمل کر رہا ہو. سمجھ میں آیا بھائی؟ فَإِن كَانَ مُطْلَقًا فَالْعَمَلُ لِلْفِعْلِ، جی اب یہاں سے آپ کو بتلا رہے ہیں بھائی، صاحب کافیہ نے بتایا تھا کہ مصدر ہمیشہ اپنے فعل والا عمل کرتا ہے، الا یہ کہ وہ مفعول مطلق ہو، جب مفعول مطلق ہو تو پھر وہ عمل نہیں کرے گا. لیکن اگر یہ کہیں مفعول مطلق واقع ہو رہا ہو اور آگے کوئی معمول بھی آ رہا ہے، کیا آ رہا ہے؟ اب بھائی آپ نے تو ہمیں بتلایا یہ عمل ہی نہیں کرے گا، آگے تو معمول آ رہا ہے. کہتے ہیں بھائی معمول آ رہا ہے، تو کہتے ہیں اس صورت میں عامل اس کے اندر کون ہوگا، فعل ہوگا. کون ہوگا؟ فعل ہوگا. فَإِن كَانَ مُطْلَقًا، اگر مصدر مفعول مطلق ہو، فَالْعَمَلُ لِلْفِعْلِ، تو عمل کس کے لیے ہوگا؟ فعل. لہذا اب میں کہتا ہوں ضربت ضربًا زیدًا، ضربت ضربًا زید، تو فعل بھی ہے، مصدر مفعول مطلق آگے آ رہا ہے، اور آگے زیدن کیا ہے، معمول ہے. اب اس معمول کے اندر عامل کون ہوگا؟ ضربت ہوگا. ضربًا ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتا؟ کیونکہ یہ کیا ہے، مفعول مطلق ہے. وَإِن كَانَ بَدَلًا مِّنْهُ فَوَجْهَانِ، اور اگر یہ فعل سے بدل ہو تو فَوَجْهَانِ اَيْ فَيَجُوزُ وَجْهَانِ، تو پھر دو وجہیں جائز ہیں مولانا، پھر دو وجہیں جائز ہیں بھئی. آپ نے پڑھا تھا مصدر جب مفعول مطلق کی بحث میں، کہ مفعول مطلق کے عامل کو کبھی بار حذف کیا جاتا ہے، کبھی جوازن حذف کرتے ہیں اس کے عامل کو جب قرینہ موجود ہو، اور کبھی وجوبن حذف کرتے ہیں، کبھی کیا کرتے ہیں، وجوبن حذف کرتے ہیں، جی وجوبن حذف کرتے ہیں. مثلا اس کی کیا مثالیں ذکر کی تھیں بھائی صاحب کافیہ نے، جی سقیان سقیان، شکرن سقیان لکا،
شکرن لکا بھائی، شکرن لکا، تو یہ اصل میں کیا ہے؟ شکرن شکر تو شکرن لکا، تو آپ دیکھو شکر تو شکرن لکا، آگے لکا آ رہا ہے جار مجرور بھائی، اب شکر تو فعل کو حذف کر لیتے ہیں، فعل کو کبھی ذکر کرتے ہیں اس کے اندر، ہمیشہ کیا کہتے ہیں؟ شکرن لکا کہیں گے، شکر تو ساتھ نہیں، تو وہ صورتیں جن میں فعل کو حذف کرنا واجب ہے، فعل کو کیا کرنا واجب ہے بھائی، بعض صورتیں تھیں ان میں فعل کو حذف کرنا واجب تھا اور یہ مفعول مطلق کو ہم اس کا قائم مقام بنا دیا کرتے تھے، اس کا بدل بنا دیا کرتے تھے، تو جب قائم مقام آ گیا تو اب اصل کی ضرورت رہی، لہذا اب اصل کو لانا جائز ہی نہیں ہوتا تھا بھائی، صورت سمجھ میں آئی؟ تو کچھ مقام وہ تھے جہاں پر فعل کو حذف کرنا واجب ہوتا تھا اور یہ مصدر کو ہم کیا کر دیتے تھے؟ مفعول مطلق کو اس کا قائم مقام بنا دیتے تھے، جیسے شکرن لکا، تو جب یہ ایسا مفعول مطلق ہو، جب یہ کیا بن رہا ہو؟ فعل سے بدل بن رہا ہو، یعنی فعل کا حذف کرنا وہاں پر کیا ہو؟ واجب ہو، تو اس صورت میں صاحب کافیہ فرماتے ہیں یجوز وجہانی، دو وجہیں جائز ہیں، اسی فعل کو عامل بنانا بھی جائز اور اس مصدر کو عامل بنانا بھی جائز، اس فعل کو عامل اس لیے بنانا جائز کہ وہ اصل ہے، وہ کیا عمل میں کون اصل ہے؟ فعل اصل ہے بھائی، اسی کو عامل بنانا چاہیے، یہ مفعول مطلق ہے اس کو عمل نہیں دیں گے، یا اس کو بھی عامل بنانا جائز ہے اس لیے کہ یہ فعل سے بدل ہے مولانا، تو جو اصل کا عمل تھا اب اس کا وہ تو چلا گیا، یہ اس کے مقام پر آ گیا، تو لہذا اب اس کا عمل کون کرے گا؟ یہ کرے گا، لہذا اب شکرن لکا، یہ لکا کے اندر عامل کون ہوگا؟ جی شکرن بھی ہو سکتا ہے اور شکر تو بھی، شکر تو اس لیے ہو سکتا ہے کہ وہ کیا ہے؟ اصل ہے، اور شکرن اس لیے ہو سکتا ہے کہ یہ کیا ہے؟ اس فعل سے بدل ہے، یہاں تک بحث سمجھ میں آئی بھائی؟ اسم الفاعل مشتق من فعل لمن قام به بمعنى الحدوث، اسم فاعل ما وہ اسم ہے، اشتق من فعل کہ جس کا اشتقاق کیا جائے، من فعل کس سے؟ فعل سے بھائی، فعل سے یاد رکھو فعل اصطلاحی نہیں مراد، وہ جو آپ نے پڑھا ہے کہ کیا ہو تین زمانوں میں سے کیا ہو کوئی ایک زمانہ اس میں پایا جائے اور مستقل بالمفہوم ہو وغیرہ، بلکہ اس سے مراد کیا ہے؟ اس سے مراد مصدر ہے بھائی، مصدر، سمجھ میں آیا بھائی؟ تو فعل سے مراد مصدر ہے اور مصدر کو آپ جانتے ہیں لغت کے اندر کیا کہتے ہیں؟ فعل کہتے ہیں، لغت میں چونکہ مصدر کو فعل کہتے ہیں اس لیے فعل کے لفظ سے اس کو ذکر کیا بھائی، تو فعل سے مراد مصدر ہے بھائی، مصدر، تو بعض چیزوں کا مصدر سے اشتقاق براہ راست ہوتا ہے اور بعض کا اشتقاق واسطے کے ساتھ ہوتا ہے، جیسے فعل کا اشتقاق کیا ہوا؟ فعل ماضی کا مصدر سے براہ راست ہوا بھائی، پھر آگے اس سے کیا بنا؟ فعل مضارع بنا بھائی، پھر فعل مضارع سے آگے کیا بنے؟ اسم فاعل وغیرہ بھائی، صیغے بنے بھائی، تو جس کا اشتقاق کیا گیا ہو فعل سے، لمن اس شخص کے لیے، قام بھی کہ جس کے ساتھ وہ فعل قائم ہو، جس کے ساتھ وہ فعل کیا ہو؟ قائم ہو، بمعنى الحدوث، اور کس معنی میں ہوگا؟ حدوث کے معنی، یہ تو کہتے ہیں اس میں فاعل وہ اسم ہے جس کا اشتقاق کس سے ہو، کس سے بنا ہو؟ وہ فعل سے بنا ہو، اور کس شخص کے لیے، کس ذات کے لیے ہو؟ وہ وضع ایسی ذات کے لیے جس کے ساتھ وہ فعل قائم ہو، جس کے ساتھ وہ فعل کیا ہو؟ قائم ہو، بھائی ضارب ان کا کیا معنی؟ جس کے ساتھ ضرب قائم ہے، ضارب ان کا معنی پٹائی کرنے والا، تو یہ ضرب کس کے ساتھ قائم ہے؟ اس ذات کے ساتھ قائم ہے، صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ میں نے کہا زید ضارب،
زید کیا ہے پٹائی کرنے والا ہے تو یہ ضرب کس کی وجہ سے قائم ہے کس آپ قائم ہے بھائی زید کی وجہ سے زید ہے تو ضرب ہے زید نہیں تو ضرب بھی نہیں اکل زید یہ عقل کس کی وجہ سے قائم ہے زید کی وجہ سے زید ہے تو عقل ہے زید نہیں تو عقل بھی تو کیا کہیں گے زید عاقل تو یہ عاقل دیکھا اس میں فاعل ہے اس کا اشتقاق کس سے ہوا ہے فعل سے ہوا ہے اور ایسی ذات کے لیے جس کے ساتھ یہ فعل کیا ہے قائم ہے بمعنی الحدوثی اس کے ذریعے اختراق کیا صفت مشبہ سے اس لیے کہ صفت مشبہ بمانے ثبوت کے ہوتی ہے کس کے معنی میں ہوتی ہے ثبوت کے معنی میں ہوتی ہے بھئی ایک ہے ثبوت ایک ہے حدوث حدوث میں کا معنی ہوتا ہے کسی چیز کا ہونا پایا جانا تین زمانوں میں سے کسی ایک میں تین زمانوں میں سے یعنی پہلے نہیں تھی پھر اس کا وجود پایا گیا پھر اس کا وجود پایا گیا اور ثبوت کے اندر مولانا قید نہیں ہوتی زمانے کی ایک چیز کو دوسرے کے لیے کیا کر دیا جاتا ہے ثابت کر دیا جاتا ہے کسی زمانے کے ساتھ وہ مقید نہیں ہوتی تو حدوث کا کیا معنی جس میں تجدد پایا جائے ہونا پایا جائے پہلے نہیں تھی اور پھر پائی گئی سمجھ میں آیا بھائی پھر پائی گئی تو جیسے ضاربن ہے یہ ضاربن کس پہ دلالت کر رہا ہے ضرب پہ مثلا میں نے کہا زیدن ضاربن زید کیا ہے پٹائی کرنے والا ہے کیا مانا کہ زید کے ساتھ ضرب قائم ہے زید کے ساتھ ضرب اور یہ ضرب کس معنی میں ہے حدوث کے معنی میں قائم ہے اس کے ساتھ ثبوت کے معنی میں میں نے جب کہا زید ضارب کیا اس کا یہ معنی ہے کہ زید ہر وقت مسلسل پٹائی کرنے والا ہے ہر وقت یعنی ثبوت نہیں ہے جس میں زمانے کی قید نہ ہو بلکہ اس میں زمانے کی قید ہوگی کہ زید کب پٹائی کرنے والا ہے یا تو اس نے ماضی میں پٹائی کی تو پہلے تھی پٹائی نہیں پھر اس کو وجود آیا تجدد تو اور یا اس نے پٹائی کب کی ہے حال میں کر رہا ہے یا کب کرے گا مستقبل میں کرے گا اور ثبوت میں زمانے کی قید نہیں مثلا میں نے کہا زید شریف یہ شریف صفت مشبہ ہے یہ ثبوت پہ دلالت کرتی ہے اس کا کیا معنی ہے کہ زید کے لیے شرافت ثابت ہے اور زمانے کی کوئی قید ہے صرف ماضی میں شریف تھا یا صرف حال میں شریف ہے یا صرف مستقبل میں شریف ہے ایسا نہیں زمانے کی کوئی قید نہیں اس میں تجدد نہیں ہے ہمارا نا بس ثبوت ہے زید کے لیے شرافت کا ثبوت ہے صورت سمجھ میں آئی فرق سمجھ میں آیا دونوں کا بھائی تو اس میں فاعل ما وہ اسم ہے اشتق من فعل جس کا اشتقاق ہوا ہو من فعل فعل سے لمن ایسی ذات کے لیے قام بھی جس کے ساتھ وہ فعل قائم ہو بمعنی الحدوثی کس معنی میں ہو اور حدوث اس حال میں کہ وہ حدوث کے معنی میں ہو ثبوت کے معنی میں نہ ہو تو حدوث سمجھ میں ہے تین زمانوں میں سے ایک میں پایا جائے اور پایا گیا پھر ختم بھی ہوا بھائی سمجھ میں ہے ضارب کا معنی اس نے ضرب لگائی ضرب پائی بھی گئی اور پھر کیا ہو گئی گزر گئی ختم ہو گئی جبکہ صفت ثبوت کے اندر ایسا نہیں وصیغته من الثلاثی المجرد علی فاعل ومن غیره علی صیغۃ المضارع بمیم مضمومۃ وکسر ما قبل الاخر اور اس کا صیغہ جو ہے ثلاثی مجرد سے کس وزن پر آئے گا فاعل کے وزن پر ضرب یضرب ضربا فہوا ضارب منع یمنع منعا فہوا مانع تو آپ کریں بھائی اس ثلاثی مجرد سے فاعل کے وزن پر آئے گا ضارب فاتح مانع سمجھ میں آیا بھائی تو یہ قیاسی ومن غیرہ علی صیغۃ المضارع بمیم مضمومہ وکسر ما قبل الاخری اور غیر ثلاثی مجرد سے یعنی غیر ثلاثی مجرد کے علاوہ چاہے ثلاثی مزید فی ہو یا رباعی مجرد ہو یا رباعی مزید فی ہو یہ کس وزن پر آئے گا
مضارع کے صیغے کے وزن پر آئے گا. کس وزن پر؟ مضارع کے صیغے کے وزن پر آئے گا. بمیم مضمومت، میم مضمومہ کے ساتھ، وکسر ما قبل الاخری، اور آخر سے ما قبل کے کسرے کے ساتھ. بیس الاتی مزید فی، یا رباعی مجرد، یا رباعی مزید فی سے اس میں فاعل بنانا ہو تو کیا طریقہ ہے کہ فعل سے علامت مضارع کو کیا کر دیں، فعل مضارع سے علامت مضارع کو دور کریں اور اس کی جگہ میم مضموم لے آئیں. بھائی کیا لے آئیں؟ میم مضموم لے آئیں، اور آخر سے ما قبل کو کسرہ دے دیں اگر کسرہ پہلے نہیں تھا. اگر پہلے کسرہ نہیں تھا تو آپ کیا دے دیں؟ مثلا یستخرجو، اس سے اس میں فاعل کیا بنائیں گے؟ یا کی جگہ کیا لے آئیں گے؟ میم مضموم، اور آخر سے ما قبل کیا دیں گے؟ کسرہ، لیکن کسرہ تو یہاں پہلے موجود ہے تو کیا بن جائے گا؟ مستخرجن. اور اسی طرح یکرمو سے کیا بنائیں گے؟ مکرمن. سمجھ میں آیا بھائی؟ اور دخرجا سے کیا بنائیں گے؟ یدخرجو سے مدخرجن. کیا بنائیں گے؟ جی. تفاللا سے کیا بنا؟ یتفاللو. یتفاللو سے کیا بنائیں گے؟ متفالل. صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ تو غیر ثلاثی مجرد سے یہ مضارع صیغے کے وزن پر ہوگا، میم مضمومہ کے ساتھ، میم مضموم کے ساتھ، وکسر ما آخر سے ما قبل کے کسرے کے ساتھ. نحو مدخلین و مستغفرین. جی مدخلین کس سے ہے؟ باب افعال سے. اور مستغفر کس سے ہے؟ باب استفعال سے. ویعمل عمل فعله، اور یہ ابھی عمل کرتا ہے اپنے فعل والا، اپنے فعل کا عمل کرتا ہے، اس میں فاعل بھی. سمجھ میں آیا بھائی؟ یعنی اگر فعل لازم سے بنا ہے تو فعل لازم والا عمل کرے گا، فعل متعدی سے بنا ہے تو کس کا عمل کرے گا؟ فعل متعدی والا عمل کرے گا. اور پھر فعل متعدی اگر ایک مفعول کو نصب دے رہا تھا تو یہ بھی ایک مفعول کو نصب دے گا، وہ دو مفعولوں کو نصب دے رہا تھا تو یہ بھی کتنے مفعولوں کو نصب دے گا؟ دو کو. اگر وہ تین کو نصب دے رہا تھا تو یہ بھی کتنوں کو نصب دے گا؟ تین کو. تو یہ فعل کی طرح عمل کرے گا. اور نیز جیسے فعل والا نا ظرف کو بھی نصب دیتا ہے، حال وغیرہ کو بھی، یہ بھی اسی طرح عمل کرے گا. تو یہ اپنے فعل والا عمل کرتا ہے بشرط مان الحال او الاستقبال. لیکن اس کے عمل کے لیے کچھ شرائط ہیں بھائی، کچھ شرائط. پہلی شرط یہ ہے کہ یہ حال یا استقبال کے معنی میں ہو، ماضی کے معنی میں، ماضی کے معنی میں ہو تو پھر یہ عمل نہیں کرتا جمہور کے نزدیک بھائی. تو پہلی شرط کیا ہے اس کے عام، اس میں فاعل کے عمل کرنے کے لیے؟ حال یا استقبال کے معنی میں ہو، یہی بات کر رہے ہیں. تو یہ عمل کرے گا اپنے فعل والا بشرط مان الحال او الاستقبال، حال یا استقبال کے معنی کی شرط کے ساتھ. یہ تو ایک شرط ہوئی، ولی اعتماد علی صاحبہ بھائی او الحمزۃ او ما. یا والا نا چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر اس کا اعتماد ہو، چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر کیا ہو اس کا؟ ایسے صاحب کافیہ نے ان چھ سے تین بنا لیں بھائی. صاحب کافیہ کیا کرتے ہیں؟ مختصر بات کرتے ہیں، لفظ اپنے کم سے کم استعمال کرتے ہیں بھائی. اور سر جی تو تین بنا دیا انہوں نے، تین بنا دیے، دراصل چھ ہیں. آنے کے لیے آپ چاہے چھ یاد کر لیں. تو پہلی شرط یہ کہ وہ حال یہ استقبال کے معنی میں ہو، اور دوسری شرط یہ کہ اس کا اعتماد ہو بھائی، اس کا کیا ہو؟ اعتماد ہو تین چیزوں میں سے کسی ایک پر، تین چیزوں میں. تو کہتے ہیں ولی اعتماد علی صاحبہ، اور اعتماد کی شرط پر علی صاحبہ، کس پر اعتماد ہو؟ اپنے صاحب پر. کس پر؟ یعنی جو اس کے ساتھ متصف ہو رہا ہے اس پر اعتماد ہو. کس پر اعتماد ہو؟ جو اس سے متصف ہو رہا ہے اس پر اعتماد ہو، یا حمزہ پر اعتماد ہو، او ما، یا کس پر اعتماد ہو؟ ما پر. تو کتنی چیزوں پر اعتماد ہونا، کتنی چیزوں میں پر اعتماد ہو سکتا ہے بھائی؟ تین چیزوں پر. اول کیا؟ جو اس کے ساتھ متصف ہو رہا ہے اس پر اعتماد ہو، یا حمزہ پر اعتماد ہو، یا
ماں پر اعتماد ہو گئی. تو متصف ہونے کا یہ معنی نہیں ہے کہ وہ اس کے لیے موصوف بنے اور یہ اس کے لیے صفت بنے، بلکہ متصف ہونے کی چار صورتیں ہیں. کتنی صورتیں ہیں؟ چار صورتیں ہیں. ایک صورت یہ کہ جو اس کے ساتھ متصف ہو رہا ہے وہ مبتدا بنے اور یہ اس کے لیے خبر بنے، اس میں فاعل اس کے لیے کیا بنے؟ خبر بنے. مثلا میں نے کہا زیدن ضاربن، زیدن، توجہ سے سننا بھائی، متصف ہو رہا ہے، دیکھو زید ہے مبتدا، ضاربن کیا ہے؟ اس کی خبر. اب آپ مجھے بتلائیے یہ جو زیدن ضاربن، یہ جو ضاربن ہے، یہ جو ضاربن اس میں فاعل کس پہ دلالت کر رہا ہے؟ ضرب پر. یہ ضرب کس کے ساتھ قائم ہے؟ زیدن ضاربن. یہ ضرب کس کے ساتھ قائم ہے؟ زید کے ساتھ قائم ہے. تو دیکھو ہے اس کے لیے خبر، لیکن زید کیا ہے؟ اس سے متصف ہو رہا ہے. یا اسی طرح والا نا، یہ اس کے لیے کیا بنے؟ وہ موصول بنے اور یہ اس کے لیے صلہ بنے. بھائی جیسے دیکھو، جیسے الضارب ہے، کیا ہے؟ جا الضارب، جا الضارب. تو الضارب، یہ الضارب پر کیا داخل ہو رہا ہے؟ الف لام. اور آپ نے پڑھا تھا وہ الف لام جو اس میں فاعل ہے، اس میں مفعول پر داخل ہو، وہ کس معنی میں ہوتا ہے؟ الذی کے معنی میں ہوتا ہے، اور یہ الف لام اسمی کہلاتا ہے. تو الضارب کس معنی میں ہے؟ الذی یضرب، الذی یضرب کے معنی میں ہے. تو جا الضارب کس معنی میں؟ جا الذی یضرب. جی تو بتلائیے یہ ضرب کس کے ساتھ قائم ہے؟ یہ الذی اس میں موصول جس پہ دلالت کر رہا ہے، جس پہ کیا کر رہا ہے؟ اس میں موصول جس پر دلالت کر رہا ہے، اس میں موصول سے جو مراد ہے وہ اس کے ساتھ کیا ہے؟ ضرب. جا الذی یضرب، آیا وہ شخص جو کہ پٹائی کرنے والا ہے، پٹائی کرتا ہے. تو یہ پٹائی کرنا کس کے ساتھ ثابت ہے؟ اس شخص کے ساتھ جس پر الذی کیا کر رہا ہے؟ دلالت کر رہا ہے. تو دیکھا یہ موصوف ہو رہا ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ الذی کیا ہے؟ اس کے ساتھ موصوف ہو رہا ہے، یعنی یہ ضرب اس کے لیے ثابت ہے. صورت سمجھ میں آئی؟ تیسری صورت کیا ہے؟ حال بنے بھائی، اس میں فاعل کیا بنے؟ حال. جاءنی زیدن راکبن، آیا میرے پاس زید اس حال میں کہ وہ کیا تھا؟ سوار. تو راکب دیکھو اس میں فاعل ہے اور کیا واقع ہو رہا ہے؟ حال. اور آپ مجھے بتلائیے یہ جو رکوب ہے، یہ اس کے ساتھ کون متصف ہو رہا ہے؟ زید. بھائی کون متصف ہو رہا ہے؟ جاءنی زیدن راکبن، آیا میرے پاس زید اس حال میں کہ وہ سوار تھا. تو یہ رکوب کس میں پایا جا رہا ہے؟ زید میں پایا جا رہا ہے. اور زید واقع ہو رہا ہے ذوالحال، اور راکبن کیا ہے؟ اس سے حال. تو دیکھا، تو اب یہ رکوب کی صفت سے ذوالحال متصف ہو رہا ہے. کون متصف ہو رہا ہے؟ تو پہلے مثال میں کون متصف ہوا تھا؟ اس میں فاعل جس صفت پہ دلالت کر رہا تھا اس سے کون متصف ہوا تھا؟ مبتدا. دوسری مثال میں کون متصف ہو رہا تھا؟ اس میں موصول. تیسری صورت میں کون متصف ہو رہا ہے؟ ذوالحال. چوتھی یہ صورت ہے کہ موصوف صفت کی صورت میں آئے بھائی. جاءنی رجل ضارب، جاءنی رجل ضارب، آیا میرے پاس ایسا شخص کہ وہ پٹائی کرنے والا ہے. اب بتلائیے یہ ضارب جس ضرب پہ دلالت کر رہا ہے، اس ضرب سے کون متصف ہو رہا ہے؟ رجل. کون متصف ہو رہا ہے؟ رجل. رجل اس سے متصف ہو رہا ہے بھائی. بات سمجھ میں آئی بھائی؟ رجل متصف ہو رہا ہے. تو دیکھا ان چار میں سے کسی ایک پر اعتماد ہونا چاہیے. یہ سارے کیا ہیں جی؟ یہ سارے متصف ہو رہے ہیں اس صفت کے ساتھ جس پر کیا دلالت کرتا ہے؟ اس میں فاعل. کون دلالت کرتا ہے؟
بھئی انہوں نے کہا تھا اس میں فاعل کے عمل کرنے کے لیے کچھ شرائط ہیں، پہلی شرط یہ ہے کہ وہ حال استقبال کے معنی میں ہو، دوسری شرط یہ کہ اس کا اعتماد ہو اپنے صاحب پر، کس پر اعتماد ہو، اور میں نے بتایا اپنے صاحب سے کیا مطلب ہے کہ جو اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہو، متصف ہو رہا ہو، اور میں نے مثالیں ذکر کی ان بعض صورتوں کے اندر مبتدا اس سے متصف ہو رہا تھا، بعض صورتوں کے اندر اس میں موصول اس سے متصف ہو رہا تھا، بعض صورتوں کے اندر ذو الحال اس سے متصف ہو رہا تھا، اور بعض صورتوں میں موصوف اس کے ساتھ کیا ہو رہا تھا، متصف. معلوم ہوا صاحب اس کے کتنے ہو گئے، یعنی اس کے ساتھ متصف ہونے والے کتنے ہوئے، چار. ان چار میں سے کسی ایک پر اعتماد ضروری ہے، پھر اس میں فاعل کیا کرے گا، عمل کرے گا. کیا کرے گا؟ یعنی اس کا عمل یا اس کا اعتماد یا تو مبتدا پر ہو، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، اس میں موصول پر ہو، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، ذو الحال پر ہو، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، موصوف پر. تو مبتدا ہے، موصول ہے، ذو الحال ہے اور موصوف ہے، ان چار میں سے کسی ایک پر اعتماد ہو. اور دو اور کون سے ہیں، ابی الحمزہ تو او ما، یا کس پر اعتماد ہو، حمزہ، یعنی حمزہ یا کوئی حرف استفہام ہو، حمزہ سے مراد، او ما، یا کس پر، ما پہ، یا کوئی حرف نفی مراد ہے بھائی، اس پر کیا ہو، اس کا اعتماد ہو. جی کتنی شرائط ذکر ہوئی بھائی، جی کل صاحب کافیہ نے جو ذکر کی چار ذکر کی، ویسے کل کتنی بن گئیں، چھ بنتی ہیں، چھ، جی چھ پر تو اعتماد ضروری ہے، کل کتنی شرائط ہو گئیں، سات، سات شرطیں ہوں، سات سات جی کل تو دو بن گئیں بھائی، کتنی بن گئیں، دو بن گئیں. ایک تو کیا شرط ہوئی، حال یا استقبال کے معنی میں ہو، اور دوسری شرط یہ ہوئی کہ چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر کیا ہو، اعتماد ہو، یا تو اس کا اعتماد کس پر ہو، مبتدا پر، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، اس میں موصول پر، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، ذو الحال پر، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، موصوف پر، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، کسی حرف استفہام پر، یا اس کا اعتماد کس پر ہو، حرف نفی پر ہو. دیکھیے مثالیں دیکھیے بھائی، مبتدا زید ضارب ابوہ عمرن، زید ضارب ابوہ عمرن، زید کی پٹائی کرنے والا ہے ابوہ اس کا باپ، عمرن کس کے، عمر بھائی، ابوہ کو رفع کس نے دیا، ضارب، ضارب فائل چاہتا ہے تو ابوہ کو رفع دیا یہ اس کے لیے فائل، اور عمران کو نصب بھی کس نے دیا، ضاربن نے دیا، تو یہ ضاربن اس میں فائل ہے اور یہ عامل ہوا، اور اس میں فائل کے عمل کرنے کے لیے کتنی شرائط تھی، دیکھو وہ پوری ہیں یا نہیں. پہلی شرط کیا تھی، وہ حال یا، تو یہ حال کے معنی میں ہوگا، استقبال کے معنی میں، اس لیے عمل کر رہا ہے، ورنہ یہ عمل نہیں کر سکتا تھا، تو کوئی قرینہ قائم ہوگا وہاں پر، لفظی قرینہ یا معنوی. اور دوسری شرط کیا تھی کہ چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر، تو یہاں پر زید ضارب ابوہ عمرن، یہ ضارب کا اعتماد کس پر ہے، مبتدا پر. ترکیب کیسے ہوگی، زید مبتدا، ضارب صیغہ اس میں فاعل، ابوہ مضاف مضاف الیہ مل کر ضارب کے لیے فاعل، اور عمرن یہ ضارب کے لیے مفعول، اس میں فاعل، اپنے فاعل اور مفعول سے مل کر شبہ جملہ ہو کر خبر ہوئی کس کے لیے، زید کے لیے، مبتدا کے لیے. تو یہ ضارب اس لیے عمل کر رہا ہے کہ اس کا اعتماد کس پر ہے، مبتدا پر ہے. دوسری مثال، جاء الضارب ابوہ عمرن، جاء الضارب ابوہ عمرن، بھئی یہ ابوہ کو رفع کون دے رہا ہے، الضارب، عمرن کو نصب کون دے رہا ہے، الضارب. بھئی عمل کرنے کے لیے تو کتنی شرطیں تھیں، دو شرطیں تھیں، یہ پہلی شرط کیا، یہ حال یا، تو یہ حال استقبال کے معنی میں ہونا چاہیے، اور دوسری شرط کیا تھی، چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر کیا ہو، اس کا اعتماد ہو، اور وہ یہاں پر اس کا اعتماد کس پر ہے، اس میں موصول پر، یہ جو الف لام اس پر داخل ہوا ہے، یہ کیا ہے، الف لام اسمی ہے، اس میں موصول ہے.
تیسرے کی مثال بھائی ذوالحال کی، جا زید راکبا فرسہ ہو، جا زید راکبا فرسہ ہو، تو دیکھیے یہاں پر فرس کو نصب کون دے رہا ہے؟ راکبا کون نصب دے رہا ہے؟ جی، آیا زید اس حال میں کہ وہ سوار تھا اپنے گھوڑے پر، اس حال میں کہ وہ سوار تھا اپنے گھوڑے پر، تو رکوب کے لیے جیسے ایک سوار ہونے سواری سوار ہونے والا چاہیے تو ایک سواری بھی چاہیے، تو یہ مفعول ہے فرسہ، کس کے لیے؟ راکبن کے لیے۔ تو یہ راکبن نے کیا کیا ہمارا نا، اس آگے آنے والے مفعول کو نصب دیا، اور اس نے کس پر اعتماد کیا بھائی؟ ذوالحال پر، کس پر؟ ذوالحال پر زید جو ہے جی۔ اور جیسے موصوف صفت کی مثال، جانی رجل ضارب ابوہ عمرا، جانی رجل ضارب ابوہ عمرا، تو یہاں دیکھو رجل ہے موصوف اور آگے ضارب کیا ہے اس کی صفت، تو یہ ضارب موصوف پر اعتماد کرتے ہوئے آگے ابوہ کو رفع دے رہا ہے اور عمرا کو کیا کر رہا ہے؟ نصب دے رہا ہے۔ اور حمزہ کی مثال مولانا، جیسے آپ کہتے ہیں اقائم زید، کیا کہتے ہیں؟ اقائم زید، اور ماں کی مثال بھی اسی طرح ما قائم زید، ما قائم زید۔ بھائی آپ نے پڑھا تھا یعنی مبتدا کی ایک قسم ثانی، بھائی یاد ہے کہ بھول گئے ہو؟ مبتدا کی ایک قسم ثانی بھی ہے، مبتدا آپ نے پڑھا ہے ہمیشہ مسند الیہ ہوتا ہے، لیکن اس کی ایک اور قسم بھی ہے جو مسند ہوتی ہے، اور وہ کیا ہے کہ اس کے لیے تین شرائط ہیں کہ صیغہ کون سا ہو، صفت کا ہو، اور کس کو رفع دے رہا ہو، آگے اس میں ظاہر کو رفع دے رہا ہو، اور تیسری شرط کیا تھی کہ حرف استفہام یا حرف نفی کے بعد واقع ہو۔ کتنی شرائط تھیں بھائی اس کے اندر؟ تین۔ پہلی کیا شرط تھی؟ صیغہ صفت کا ہو۔ دوسری کیا شرط تھی؟ اس میں ظاہر کو رفع دے رہا ہو۔ اور تیسری شرط کیا تھی؟ حرف نفی یا حرف استفہام کے بعد واقع ہو۔ تو دیکھیے یہاں تینوں شرطیں پائی جا رہی ہیں۔ اقائم زید، قائم صیغہ کون سا ہے؟ صفت کا ہے، اور رفع دے رہا ہے کس کو آگے؟ اس میں ظاہر کو، قائم زید، یہ زید کو قائم رفع دے رہا ہے۔ اور تیسری شرط کس کے بعد واقع ہو؟ حمزہ استفہام کے بعد واقع ہو۔ تو لہذا اب یہ ترکیب کیسے ہوگی بھائی؟ حمزہ استفہام، قائم صیغہ، اس میں فاعل، اور اس میں فاعل کے لیے کیا چاہیے؟ فاعل چاہیے، اور وہ فاعل کون ہے؟ آگے زید آ رہا ہے کہ اس میں ظاہر کو رفع دے رہا ہے، تو زید مرفوع لفظاً اس کے لیے فاعل ہے، فاعل ہے، اور یہی زید قائم مقام ہے خبر کے، یہی زید کیا ہے؟ قائم مقام ہے خبر کے، تو اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر کیا ہوا؟ مبتدا ہوا، کیا ہوا؟ مبتدا ہوا، اور مبتدا قائم مقام خبر سے مل کر کیا بن گیا؟ جملہ اسمیہ انشائیہ ہوا، کیونکہ استفہام ہے۔ ترکیب سمجھ میں آئی بھائی؟ تو یہاں پر دیکھو قائم نے کیا کیا؟ زید کو رفع دیا اس میں فاعل نے، اور اس میں فاعل کے عمل کے لیے کیا شرط تھی؟ کہ چھ چیزوں میں سے کسی ایک پر اس کا اعتماد ہو، اور یہاں پر اس کا اعتماد کس پر ہے؟ حمزہ استفہام پر۔ اسی طرح ما قائم زید بھائی، اس میں بھی کس پر اعتماد ہوگا؟ حرف نفی پر، ما حرف نفی، قائم صیغہ اس میں فاعل، زید مرفوع لفظ اس کے لیے فاعل، اور قائم مقام خبر کے، مبتدا اپنے، تو قائم صیغہ اس میں فاعل اپنے فاعل سے مل کر مبتدا، مبتدا اپنے قائم مقام خبر سے مل کر کیا ہوا؟ جملہ اسمیہ خبریہ ہوا بھائی، یہ انشائیہ نہیں ہوا کیونکہ یہ حرف نفی ہے، پہلے میں استفہام تھا بھائی۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ تو دیکھو یہ ایسا مبتدا ہے جس کی خبر کوئی نہیں،
زیدن اس کی خبر نہیں ہے، زید کو تو ہم نے ویسے کیا بنا دیا، قائم مقام خبر بنایا، تو یہ ایسا مبتدا ہے جس کی کوئی خبر نہیں ہے۔ تو کہتے ہیں مولانا یہ جی آگے دیکھیے، فَإِنْ كَانَ لِلْمَاضِي وَجَبَتِ الْإِضَافَةُ مَعْنًا، اور اگر یہ ماضی کے معنی میں ہو تو پھر اضافت واجب ہے، مانن اضافتن مانن، کس قسم کی اضافت؟ اضافت معنوی۔ بھائی انہوں نے آپ کو بتایا اس میں فاعل کے عمل کے لیے کیا شرط ہے، حال استقبال کے معنی میں ہو پھر یہ عمل کرے گا ورنہ نہیں، اور اگر یہ ماضی کے معنی میں ہے تو پھر کہتے ہیں پھر اضافت واجب ہے، یہ کیا کرنا واجب ہے، اضافت کرنا واجب ہے، اور کون سی اضافت ہوگی، اضافت معنوی، اس لیے کہ آپ نے پڑھا اضافت کی دو قسمیں، ایک اضافت لفظی اور ایک اضافت، اضافت لفظی کسے کہتے ہیں، جس میں صفت کا صیغہ مضاف ہو اپنے معمول کی طرف، تو جب یہاں مضاف ایک مضاف ہے ایک مصف، یہاں پر بھی صفت کا صیغہ ہے مضاف کس کی طرف اپنے، مثلا میں کہتا ہوں زیدن ضاربن عمرن امسی، زیدن ضاربن عمرن امسی، زید پٹائی کرنے والا ہے عمر کی گزشتہ کل، کب؟ گزشتہ کل، تو دیکھو عمرن کو نصب کون دے رہا ہے، ضاربن دے رہا ہے، کون نصب دے رہا ہے، ضارب، لیکن یہ ضاربن تو کس معنی میں ہے، امسی کیا بتلا رہا ہے، یہ ماضی کے معنی میں، کس معنی میں ہے، اور جب ماضی کے معنی میں ہو اس میں فاعل تو پھر تو وہ عمل پھر کیا کرنا پڑے گا، اضافت واجب ہے، لہذا کیا کہنا پڑے گا، زیدن ضارب عمرن، ضاربن عمرن آپ نہیں کہہ سکتے، بلکہ کیا کہیں گے، زیدن ضارب عمرن امسی، بھائی عمرن امسی، صورت سمجھ میں آئی بھائی، اور پھر یہ اضافت کون سی ہے، اضافت لفظی ہے اضافت معنوی، اضافت لفظی اسے کہتے ہیں جس میں صیغہ صفت کا ہو مضاف ہو اپنے معمول کی طرف، اور اضافت معنوی جس میں ایسا نہ ہو۔ اب آپ مجھے بتلائیے یہ اضافت لفظی ہے یا اضافت معنوی ہے اور کیوں ہے، جی اضافت کون سی ہے، آپ کہیں گے اضافت لفظی ہے کیونکہ ضارب عمرن صیغہ صفت کا ہے مضاف ہو رہا ہے کس کی طرف اپنے، بھائی کہاں سے اپنے معمول کی طرف، یہ ضاربن تو عامل ہی نہیں ہے، یہ تو کس معنی میں ہے، ماضی کے، اگر ماضی کے معنی میں تو یہ عامل ہوتا ہے تو یہ عامل ہی نہیں ہے، جب یہ عامل ہی نہیں ہے تو صفت کے صیغے کی اضافت اپنے معمول کی طرف ہوئی ہے، اپنے معمول کی طرف اضافت نہیں ہوئی، جب اپنے معمول کی طرف اضافت ہی نہیں ہوئی تو یہ پھر تو اضافت لفظی نہیں، تو معلوم ہو یہ اضافت معنوی ہے، سمجھ میں آیا بھائی، اور اضافت معنوی تعریف یا تخصیص کا فائدہ دیتی ہے، تو اب ضارب عمرن یہ ضارب کیا بن گیا، عمر کی طرف معرفہ کی طرف مضاف ہے تو یہ بھی کیا بن گیا، معرفہ بن گیا، اگر یہی اضافت لفظی ہوتی زیدن ضارب عمرن الان، زیدن ضارب عمرن، تو اب ضارب النکرہ ہی رہتا کیونکہ یہ عمل کر رہا ہے، صفت کے صیغے کی اضافت ہو رہی ہے کس کی طرف، اپنے معمول کی طرف، لیکن جب میں نے کہا زیدن ضارب عمرن امسی تو یہ امسی نے بتلا دیا کہ یہ تو عامل ہی، تو صفت کے صیغے کی اضافت اپنے معمول کی طرف نہ ہوئی، اور جب اپنے معمول کی طرف اضافت نہ ہوئی تو پھر یہ اضافت معنوی ہوئی، کیا ہوئی، اور اضافت معنوی کس چیز کا فائدہ دیتی ہے، نکرہ کی طرف اضافت ہو تو تخصیص کا فائدہ دیتی ہے، اور معرفہ کی طرف اضافت ہو تو، اور یہاں کس کی طرف اضافت ہو رہی ہے، ضارب عمرن عمر معرفہ کی طرف اضافت ہو رہی ہے، اور یہ کس چیز کا فائدہ دے گی تعریف کا، تو یہ اپر، تو کہتے ہیں امکان للماضی وجبت الاضافت معنی، اور اگر یہ ماضی کے معنی میں ہو تو اضافت واجب ہے معنوی طور طریقے پر، خلافاً للقصائی، بھائی خلافاً للقصائی، بخلاف امام قصائی کے مولانا، وہ فرماتے ہیں کہ نہیں، اب یہ اضافت لفظی ہوگی، یہ کیا ہوگی، اس لیے کہ ان کے نزدیک اس میں فاعل چاہے ماضی کے معنی میں کیوں نہ ہو وہ پھر بھی عمل کرتا ہے، صاحب کافیہ نے تو کیا بتلایا اس میں فاعل کے عمل کے لیے کیا شرط ہے، وہ کس معنی میں ہو، حال، یا وہ فرماتے ہیں امام کے صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی، حال کے معنی میں ہو، استقبال کے معنی میں ہو، یا ماضی کے معنی میں ہو، تینوں صورتوں میں وہ کیا کرتا ہے، اس میں فاعل
عمل کرتا ہے، اور جب یہ عمل کرے گا تو پھر لازمی بات ہے ماضی کے معنی میں بھی ہوا تو عمل کر رہا ہے، جب عمل کر رہا ہے تو صفت زید ضارب عامر امسی، صفت کے صیغے کی اضافت کس کی طرف ہو رہی ہے؟ اپنے معمول کی طرف ہو رہی ہے، عامل یہ اب بھی ہے اگرچہ زمانہ ماضی ہے تو یہ اضافت لفظی ہے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ فَإِن كَانَ لَهُ مَعْمُولٌ آخَرُ فَبِفِعْلٍ مُقَدَّرٍ نَحْوُ زَيْدٌ مُعْتِي عَمْرٍ دِرْحَمًا أَمْسِي. اگر اس کا کوئی اور معمول ہو پھر تو عمل کہتے ہیں فعل مقدر کے ساتھ ہوگا. دیکھو بھئی صاحب کافیہ نے کیا بتلایا، اس میں فائل اگر ماضی کے معنی میں ہو تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا. جیسے دیکھئے بھئی زیدن، زید جو ہے معتی، معتی کا کیا معنی ہے؟ آتا یعطی اعطان فہوا معتن، آتا کرنے والا، عطا کرنے والا ہے. عامرین کس کو؟ عامر کو. کیا عطا کرنے والا ہے؟ درہمن. اور کب عطا کرنے والا ہے؟ عام سے گزشتہ کل میں، گزشتہ کل میں. تو دیکھو یہ اس میں فاعل آیا، اور اس میں فاعل کس معنی میں ہے؟ حال کے معنی میں کہ استقبال کے معنی میں؟ یہ ماضی کے معنی میں ہے، آگے امسی بتلا رہا ہے. اور جب اس میں فاعل ماضی کے معنی میں ہو تو پھر عمل نہیں کرتا. جب عمل نہیں کرتا تو آگے سوال پیدا ہوا، یہ درہمن منصوب آ رہا ہے، اس کو کون نصب دے رہا ہے؟ امسی یہ ظرف منصوب آ رہا ہے، اس کو عمل کون دے رہا ہے؟ صاحب کافیہ نے بتلایا کہ جب یہ ماضی کے معنی میں وہ عمل نہیں کرے گا اور آگے اگر کوئی معمول آ جائے تو پھر اس صورت میں عمل کس کو دیں گے؟ فعل مقدر کو. یہاں کیا نکالنے گا، کیا نکالنا پڑے گا؟ فعل مقدر نکالنا پڑے گا. بھائی صورت سمجھ میں آئی بھائی؟ کیسے؟ دیکھو کہنے والا کہتا ہے زید معطی عامر، زید عامر کو عطا کرنے والا ہے. پوچھنے والا پوچھتا ہے، سوال پیدا ہوتا ہے کہ کیا عطا کرنے والا ہے، اس نے اس کو کیا عطا کیا؟ وہ جواب میں کہتا ہے آتاہ درہمن امسی، آتاہ درہمن. تو فعل نکالا ہے نہیں میں نے، آتاہ درہمن امسی. تو یہ آتا درہمن کو نصب دے رہا ہے اور اسی طرح امسی کو بھی نصب دے رہا ہے. تو درہمن امسی کو فعل محذوف فعل مقدر عمل دے رہا ہے بھائی. فَإِن دَخَلَتِ اللَّامُ اسْتَوَى الْجَمِيعُ، اگر مولانا اس میں فاعل پر الف لام داخل ہو جائے تو اس تو برابر ہیں اس کے اندر سارے، یعنی سارے زمانے، سارے زمانے برابر. بھائی انہوں نے اس میں فاعل کے عمل کرنے کے لیے کیا شرط بتائی تھی؟ یہ کس معنی میں ہو؟ حال یا؟ لیکن اگر اس میں فاعل پر الف لام داخل ہو جائے تو پھر اس کے اندر سارے زمانے کیا ہیں؟ برابر. پھر تو چاہے ماضی کے معنی میں ہی کیوں نہ ہو پھر بھی یہ کیا کرے گا؟ عمل کرے گا. وَمَا وُزِعَ مِنْهُ لِلْمُبَالَغَةِ كَزَرَّابٍ وَزَرُوبٍ وَمِزْرَابٍ وَعَلِيمٍ وَحَذِرٍ مِثْلُهُ، اور وہ جو ان میں سے وضع کیے گئے ہیں، وہ جو وضع کیے گئے ہیں مین ہو کس سے؟ اس میں فاعل سے. کس سے؟ للمبالغتی، کس لیے؟ مبالغے کے لیے. جیسے ضراب، بھئی کبھی کبھار کیا کرتے ہیں اس میں فاعل سے مبالغے کا صیغہ بناتے ہیں. ضارب کا معنی تو ہے پٹائی کرنے والا، کبھی اس سے مبالغے کا صیغہ بنائیں گے ضراب. ان ضراب کا کیا معنی؟ بہت زیادہ پٹائی کرنے والا. اور اسی طرح اور بھی اوزان ہے، ضروب کا بھی یہی معنی، مضراب کا بھی یہی معنی، بہت زیادہ پٹائی کرنے والا، یہ مبالغے کے صیغے ہیں. اسی طرح عالم، بھئی عالم سے کیا بنا لیا؟ کیا معنی ہے؟ عالم کا معنی تو جاننے والا، عالم کا معنی زیادہ جاننے والا. اور اسی طرح حاضر ہے، حاضر کا کیا معنی؟ زیادہ بچنے والا، زیادہ بچنے والا. اچھا تو یہ سارے مبالغے کے صیغے ہیں، تو ان کا کیا حکم ہے بھئی؟ جو اس میں فاعل سے ہم نے مبالغے کے صیغے بتلائے، صاحب کافیہ بتلا رہے ہیں کہ یہ جو مبالغے کے صیغے اس میں فاعل سے بناتے ہیں مثلہ، یہ بھی کس کی طرح ہیں؟ اس میں فاعل کی طرح ہیں. جو شرائط عمل کے لیے اس میں تھیں وہی شرائط
ان میں ہیں، جیسے وہ عمل کرتا تھا یہ بھی کیا کریں گے عمل کریں گے. والمثنى والمجموع مثله، اسی طرح جو تثنیہ اور جمع ہے ان کی بھائی، ان کی تثنیہ اور جمع، کس کی تثنیہ اور جمع؟ اس میں فاعل کی تثنیہ اور جمع، اسی طرح جو مبالغے کے صیغے ہیں ان کی تثنیہ اور جمع. تو تثنیہ اور جمع چاہے اس میں فاعل سے آئے چاہے مبالغے کے صیغے سے آئے، مثل وہ بھی کس کی طرح ہے؟ اس میں فاعل ہی کی طرح ہے. ویجوز حذف النون مع العمل والتعریف تخفیفا، اور جائز ہے اس کے تثنیہ اور جمع کے نون کو حذف کرنا، مع العمل باوجود عمل کے، والتعریف اور باوجود تعریف معرفہ ہونے کے، تخفیفا کس لیے؟ تخفیف کرتے ہوئے. کس لیے بھائی؟ دیکھو اس میں فاعل ہے، اس میں فاعل کی تثنیہ آئی بھائی، ضاربانی. کیا آیا؟ ضاربانی. الزیدانی ضاربانی عمرن، الزیدانی ضاربانی عمرن. تو دیکھو ضاربانی تثنیہ کا صیغہ ہے اس میں فاعل سے اور یہ عامل ہے، اور عمرن اس کے لیے کیا واقع ہو رہا ہے؟ مفعول واقع ہو رہا ہے. اب آپ اضافت نہیں کرتے، اسی طرح عمل رکھتے ہیں اور نون گرا دیتے ہیں. الزیدانی ضاربا عمرن، الزیدانی ضاربا عمرن. تو دیکھا نون آپ نے گرا دیا، حالانکہ نون تو کس کی وجہ سے گرا کرتا ہے؟ اضافت سے. لیکن یہاں پر جب یہ نصب والا عمل کر رہا ہو، یہ شرط یاد رکھنا، کون سا عمل کر رہا ہو؟ نصب والا عمل کر رہا ہو تو تخفیفا نون کو گرانا جائز ہے، تخفیف کرتے ہوئے، ورنہ تو نون کو گراتے نہیں بھائی، اصل ضابطہ تو یہ ہے، لیکن یہاں تخفیف کرتے ہوئے گرا دیتے ہیں. اسی طرح معرفہ آ جائے، اگر جاء الضاربون عمرن، جاء الضاربون عمرن، آئے وہ لوگ جو پٹائی کرنے والے ہیں عمرن، کس کی؟ عمر کی. تو اب یہاں سے دیکھو عمرن کی طرف الضاربون کی اضافت نہیں ہو رہی، لیکن اور یہ معرفہ ہے، لیکن پھر بھی تخفیفاً کیا ہے؟ نون کو تخفیفاً گرانا جائز. کیسے کہیں گے؟ جا الضاربو عمرن، جا الضاربو عمرن. تو دیکھو عمرن آگے منصوب آ رہا ہے، اضافت نہیں ہو رہی، اگر اضافت ہوتی پھر تو مجرور ہوتا، لیکن یہ نون پھر بھی گرا دیتے ہیں. کس لیے گراتے ہیں؟ تخفیفاً. بات سمجھ میں آئی؟ لیکن میں نے کیا بتلایا، اس میں شرط یاد رکھنا کہ عمل کون سا کر رہا ہو؟ نصب والا. ویجوز حذف النون مع العمل والتعریف، اور جائز ہے نون کا حذف مع العمل والتعریف، باوجود عمل اور تعریف کے نون کا حذف کرنا جائز ہے، تخفیفا. کس لیے؟ تخفیف کرتے ہوئے. اسم المفعول مشتق من فعل لمن وقع علیہ، اس میں مفعول جو ہے وہ اسم ہے، اشتق من فعل، جس کا اشتقاق کس سے ہوا ہو؟ فعل سے ہوا ہو. یہ فعل سے کیا مراد ہے؟ مصدر مراد ہے، فعل اصطلاحی مراد نہیں بھائی. لمن وقع علیہ، اس ذات کے لیے جس پر وہ واقع ہو گئی، وہ فعل کیا ہو؟ اس پر واقع ہے بھائی. ضارب کا تو یہ معنی تھا ضرب اس ذات کے ساتھ قائم ہے، لیکن مضروب اس کا کیا معنی ہے؟ کہ ضرب اس ذات پر واقع ہے، اس کے ساتھ قائم نہیں. تو یہی بات کر رہے ہیں کہ اس ذات کے لیے جس پر وہ فعل واقع ہوا ہو. وصیغته من الثلاثی المجرد علی مفعول، اور اس میں مفعول کا صیغہ ثلاثی مجرد سے کس وزن پر آئے گا؟ مفعول کے وزن پر. ضربا سے کیا آئے گا؟ مضروب. فتح سے مفتوح، منع سے ممنوع، تو مفعول وزن پر آئے گا. ومن غیره علی صیغۃ الفاعل بفتح ما قبل الاخر، اور اس کے علاوہ سے ثلاثی مجرد کے علاوہ، اور وہ کیا کیا ہیں؟ ثلاثی مضفی، رباعی مجرد اور رباعی مضیف، کہتے ہیں ان سے علی صیغۃ الفاعل، کس وزن پر آئے گا؟ اسی اس میں فاعل کے صیغے کے وزن پر ہوگا. کیا فرق ہوگا؟ صرف کہتے ہیں بفتح ما قبل الاخر، آخر سے ما قبل پر کیا آئے گا؟ فتحہ آ جائے گا. بس اس میں فاعل میں ہوتا کسرہ، اور یہاں پر کیا آ جائے گا؟ آخر سے ما قبل فتحہ. جیسے وہاں پر کیا تھا؟ مدخل. یہاں پر کیا ہوگا؟ مدخل. وہاں پر تھا مستغفر، یہاں پر کیا ہوگا؟ مستغفر.
کا مستخرج، جیسے کہ مستخرج ہے، وَأَمْرُهُ فِي الْعَمَلِ وَالْاِشْتِرَاطِ كَأَمْرِ الْفَاعِلِ، اور اس کا معاملہ عمل کے اندر اور وہ شرطیں لگانے میں، کَأَمْرِ الْفَاعِلِ، کس کے معاملے کی طرح ہے؟ فاعل کے، جیسے اس میں فاعل کا معاملہ تھا کہ وہ جو عمل کے جیسا عمل کرتا تھا یہ بھی کیا کرے گا اسی کی طرح، ہاں بس یہ فرق ہے کہ اس میں فاعل جو ہے وہ کیا کرتا تھا، فاعل کو رفع دیتا تھا، یہ نائب فاعل کو رفع دے گا، کس کو رفع دے گا؟ نائب فاعل، اور جو شرطیں اس میں تھیں وہ شرطیں عمل کے لیے اس میں بھی ہوں گی بھئی، مثل زید معتن غلامہ درہمن، زید کے عطا کیا گیا ہے اس کے غلام کو درہمن، کیا عطا کیا گیا ہے، کیا عطا کیا گیا ہے اس کا غلام ایک درہم، اس کا غلام کیا عطا کیا گیا ہے، جی عبارت سمجھ میں آ رہی ہے بھئی، آتا یعطی اعطان، یہ کتنے مفعول چاہتا ہے، دو مفعول چاہتا ہے، آتیتو زیدن درہمن، میں نے زید کو کیا دیا، درہم دیا، کیا دیا، درہم دیا، تو دو مفعول آئے، مفعول اول کیا زیدن، مفعول ثانی کیا درہمن، اب اسی سے اگر میں اس میں فعل مجہول بناؤں تو کیا کروں گا، آتیتو تھا، آتیتو زیدن درہمن، کیسے بنائیں گے، فاعل کو حذف کر لیں گے، فعل مجہول لے آئیں گے، اعطی اور زیدن درہمن دو مفعول تھے، ان میں سے ایک کو کیا بنا دیں گے، نائب فاعل، کیا بنا دیں گے، کیا بن جائے گا، اعطی زیدن درہمن، اور تو ایک مفعول جو تھا وہ نائب فاعل بن گیا اور دوسرا اسی طرح برقرار رہے گا، صورت سمجھ میں آئی بھائی، تو یہاں پر بھی اسی طرح تھا، اگر یہ ہوتا زیدن معتن غلامہ درہمن، اس میں فاعل ہوتا تو زید عطا کرنے والا ہے غلامہ، کس کو، اپنے غلام کو، کیا عطا کرنے والا ہے، ایک درہم، تو غلامہ ایک مفعول تھا اور درہمن کیا تھا، دوسرا مفعول، پھر اس میں مفعول ہم لے آئے اس کی جگہ پر، اب اس میں مفعول کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے، فاعل تو چلا گیا، تو اس میں مفعول کا اسناد کس کی طرف ہوتا ہے، نائب فاعل، تو آگے آنے والے دونوں مفعولوں میں سے ایک کو کیا بنا دیں گے، نائب فاعل بنا دیں گے، تو پہلے کو بنائیں گے تو کیا بنے گا، زیدن معطن غلامہ درہمن، زید کے عطا کیا گیا ہے اس کا غلام، یعنی اس کے غلام کو دیا گیا ہے درہمن، ایک درہم، چلیے بس، مولانا ھذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.